انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے جو امی لقب ہوں وہ پڑھائے نہیں جاتے ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار مصطفیٰ بو جہل کو محبوب دکھائے نہیں جاتے اچھا کو سبحان اللہ تنہا فرید کو نہیں روح الامی کو بھی حضور آپ نظر تنہا فرید کو نہیں روح الامی کو بھی ہے خاک تیرے پاؤں کی منہ پر لگی ہوئی آئیے خواہش صاحب کی کافی انچار اچھے کو سبحان اللہ دلے ٹھڑکا بے